قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل نجب دعوتك ونتبع الرسل ولن تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى يقول تعالى مخبرا عن خير الذين ظلموا أنفسهم عند معاينة العذاب ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل كقوله تبارك وتعالى حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله وقال تعالى مخبرا عنهم في حال محشرهم ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم الآية الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں ارشاد فرمایا ہے اور خطاب فرمایا ہے سرکار دو عالم رحمت مجسم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا وانذر الناس اس لیے مفسرین کرام رحمت اللہ علیہم لکھتے ہیں کہ قرآن مقدس کی آیات میں اگر آدمی غور کرے تدبر کرے تو ان آیات مبارکہ سے بھی ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت مبارکہ جو ہے وہ تمام عالم کے لیے کیونکہ جتنے انبیاء سابقین کا ذکر قرآن میں موجود ہے علیہم الصلاۃ والتسلیم تو ان کے خطاب میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ سب نے خطاب کیا یا قوم اے میری قوم جیسے اللہ فرماتے ہیں کہ حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قال يا قوم اعبدوا الله اسی طرح وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله حضرت شعيب علیہ السلام نے خطاب فرمایا تو آپ نے بھی یہی ارشاد فرمایا کہ یا قوم اسی طرح سیدنا صالح علیہ السلام کا ذکر آتا ہے وَإِذَا ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام جو کلیم اللہ ہے جو اولو العزم من الرسل ہے اور سیدنا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام جو کلمۃ اللہ ہے روح اللہ ہے اولو العزم من الرسل ہے ان کے خطاب میں بھی آپ دیکھیں گے یا بنی اسرائیل
یا اذ قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری الی اللہ. لیکن یہ خطاب عالم جو ہے، خطاب عام جو ہے، یہ سرکار دو عالم نے فرمایا یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو، یا ایہا الناس، الناس میں سب شامل ہے. اس لیے علماء کرام نے فرمایا کہ خطاب نبوی سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ نے آپ کو نبی بنا کے کسی قوم خاص کے لیے نہیں بھیجا، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت مکے والوں کے لیے ہو یا مدینہ والوں کے لیے ہو یا عرب کے لیے ہو یا صرف جزیرہ عرب کے لیے ہو. نہ فرمایا یا ایہا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثى یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی یا ایہا الناس قد جاءکم من اللہ. تو اس لیے ایک بات تو یہ ہمیں معلوم ہوئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاب جو ہے وہ تمام عالم انسانیت کے لیے ہے، بلکہ جنوں کو بھی شامل، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح انسانوں کے لیے نبی بنا کے بھیجے گئے، اسی طرح جنات کے لیے بھی حضور کی نبوت. اس لیے قرآن مقدس میں آپ نے سورۃ الرحمن میں پڑھا ہے کہ اللہ کا خطاب جو ہے وہ دونوں کے لیے، یا معاشر الجن والانس. اسی طرح ہر آیت مبارک کے بعد ہے فبأی آلاء ربکما تکذبان لا نکذب بنعم ربنا. یہ خطاب جو ہے وہ دونوں کے لیے ہے. اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنات کا حاضر ہونا اور جنات کا ایمان لے آنا، حتیٰ کہ اللہ نے قرآن میں بھی ایک سورت مبارک کا نام سورت الجن رکھا. اس لیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو بشیر و نذیر بنایا ہے تمام عالم. اب اس امت میں یاد رکھیں کہ آپ کی امت میں اب اللہ کے نبی کے سوا تو کوئی نبی نہیں، لہذا تمام دنیا کے لوگ جو ہیں وہ گویا حضور کی امت ہیں. اب فرق اتنا پڑے گا کہ ایک امت دعوت کہلائے گی اور ایک امت اجابت کہلائے گی. یعنی امت تو ہے، لیکن ایک امت وہ ہے جنہوں نے حضور کے فرمان کو تسلیم کر دیا، ایمان لے آئے، وہ امت ہو گئی، امت اجابت کہلائی. اور ایک امت وہ ہے کہ حضور نے دعوت تو سب کو دی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو سارے عالم کو دعوت، لیکن بعض لوگ ہیں جو ایمان نہ لے آئے. اس کو ایسے سمجھ لیں جیسے ایک بندے کے دو بیٹے ہوتے ہیں، ایک فرما بردار ہے اور ایک نہ فرمانے. بیٹے تو ہیں، اب بیٹے ہونے سے تو انکار نہیں ہو سکتا، نہ اس کے باپ ہونے کے انکار ہو سکتا، لیکن ان دو میں فرق یہ ہوتا ہے کہ ایک بیٹا فرما بردار ہے، مطیع ہے، اور ایک نہ فرمان. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ازواج مطہرات جو ہے وہ امہات المومنین، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں جب مائیں ہیں تو وہ حضور تو سب کے روحانی باپ. اب آگے یہ نصیب کی بات ہے کہ ایک فرما بردار ہے اور ایک نہ فرمان، ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت جو ہے وہ عامہ بھی ہے، تامہ بھی ہے، اور قیامت تک بھی. یعنی آپ کے بعد لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ ولا کتاب بعد کتاب ہی ولا شریعت بعد شریعت صلی اللہ علیہ وعلا آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. اور انسان ہے شاید بات بھول جائے، طلبا سے درخواست ہے کہ میرے استاد سے شیخ منظور احمد نعمانی رحمت اللہ علیہ، بہت بڑے عالم، بہت بڑے متقی اور بہت بڑے متواضع،
آج ہی ان کا انتقال ہوا اور 5 بجے ان کا جنازہ تھا. اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, اللہ ان کی اولاد کو صبر جمیل عطا فرمائے, اور اللہ ان کے مدرسے کو ہمیشہ قائم دائم رکھے. تمام متعلقین, تمام ان کے عزیز و اقارب پہ اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں. بہت بڑے عالم تھے اس دور میں, جیسے حضور پاک کی حدیث مبارک ہے, سرکار نے فرمایا کہ ان اللہ لا ينتزع العلم انتزاعا, اللہ دنیا سے علم نہیں کہ ایسے کھینچ لیں گے, بلکہ فرمایا بقبض العلماء, کے علماء فوت ہو جائیں. تو جب علماء فوت ہو جائیں گے تو گویا علم جو ہے وہ قبض ہو جائے گا, کیونکہ جب عالم فوت ہو جاتا ہے تو اس جیسا پھر عالم وجود میں آنا, یعنی آپ حیران ہوں گے کہ اللہ نے ان کو ایسا گہرا پختہ اور ایسا مستحضر علم عطا فرمایا تھا. ورنہ دنیا میں ہمارے بہت استاد ہیں, ایک استاد مثلا حدیث مبارک میں تو بہت بڑا ماہر ہوتا ہے لیکن تفسیر پہ نظر نہیں ہوتی, ایک استاد جو ہے اس کا ذوق ہوتا ہے تفسیر کا, وہ تفسیر قرآن میں تو ماشاءاللہ بہت بڑے ماہر ہوتے ہیں لیکن حدیث پہ نظر نہیں ہوتی. اچھا, بعض علماء ایسے ہوتے ہیں کہ تفسیر و حدیث پہ تو نظر ہے لیکن فقہ پہ نظر نہیں, بعض علماء ایسے ہوتے ہیں جن کے علوم ادب پہ نظر نہیں. تو ہمارے وہ شیخ جو تھے, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, کہ اللہ نے ایسا ماشاءاللہ کہ دنیا کا کوئی علم جو ہے, ہمارے نحو کی کتاب رکھے پڑھا رہے ہیں, صرف رکھے پڑھا رہے ہیں, ادب رکھے پڑھا رہے ہیں, معنی رکھے پڑھا رہے ہیں, بلاغت رکھے پڑھا رہے ہیں, فلسفہ رکھے پڑھا رہے ہیں, معقول رکھے پڑھا رہے ہیں, منطق رکھے پڑھا رہے ہیں, ادب رکھے, جس کتاب کو بس کھول لیا تو بیٹھ گئے پڑھانے کے. اور سادگی کا یہ عالم تھا کہ دنیا کا کوئی انسان ان کو دیکھ کے یہ سمجھ ہی نہیں سکتا تھا کہ اتنا بڑا عالم ہو سکتا ہے. اتنا سادہ, اتنے سادہ لباس میں اور سادگی اور تواضع کہ اللہ ان کی قبر پہ رحمت کرے. اب ایسی ہم باتیں کرتے رہیں گے لیکن مثالیں بہت کم ملیں. باتیں تو ان کی زندگی میں انشاءاللہ ان نے لاکھوں شکل چھوڑے ہیں, جو ان کے لیے دعائیں بھی کرتے رہیں گے, ان کے قصے بھی دہراتے رہیں گے, ان کو یاد بھی کرتے رہیں گے, لیکن وہ بات پھر کہاں رہے گی. میں ایک دفعہ حاضر ہوا تو ہمارے اتفاق یہ ہے کہ اسی راستے سے, وہ ہمارا راستہ بھی وہی ہے اور حضرت کا مدرسہ بھی وہی ہے. میں نے تو خیر ان سے اس مدرسے میں پڑھائے جو گوانی میں پہلے تھا, اور وہ خالص دیہات تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کرے, وہاں رہنے امتحان ہوتا تھا, اتنا بڑا بڑا بچہ تھا اور چاروں طرف وہ سیم زدہ اور کلر زدہ علاقہ تھا اور سیم کا پانی تھا, اور درمیان میں ہی بس وہ چھوٹی سی بستی تھی, اسی میں اور مسجد تھی اور مدرسہ تھا. اس وقت تو ہمارے بڑے استاد تھے, ان کے بھی استاد تھے حضرت حبیب اللہ گمانوی رحمۃ اللہ علیہ, وہ بھی زندہ تھے. یعنی آپ یقین کریں کہ آدمی کو جب تک کپڑے کو اچھی طرح یعنی باندھ کے نہ سوئے نا تو آدمی رات کو سو نہیں سکتا. تو اس زمانے میں ہم پڑھتے تھے, تو اب تو مدرسہ جو ہے الحمدللہ وہ بالکل وہ حضرت کی زندگی میں ہی منتقل ہو گیا. طاہر والی ایک جگہ ہے, وہ بالکل کے ایل پی روڈ کے سڑک کے بالکل اوپر ہے. تو اب جب ہم جاتے ہیں تو اسی سڑک سے تو گزرنا ہوتا ہے. تو میں نے سوچا, میں نے کہا اب ٹائم ہے, اس وقت عصر کے بعد کا وقت تھا, لیکن مجھے اندازہ تھا کہ مدرسے میں سے چھٹی ہو گئی ہوگی, نہ طالب ہوگا نہ مدرسہ ہوگا. لیکن بہرحال میں یہ تو گستاخی نہیں کر سکتا تھا, بے ادبی نہیں کر سکتا تھا کہ استاد کے گھر کے سے گزر کے جاؤں اور سلام نہ کروں. خیر میں چلا گیا مدرسے میں, دیکھو تو کوئی بندہ ہی, مدرسہ چھٹی تھی, مدرسے میں چھٹیاں ہو چکی تھی, کوئی آدمی نظر نہ آیا. نے کہا جو ابھی وضو شروع کر دیتے ہیں,
وضو تازہ کر لیتے ہیں, آگے جا کے مغرب کا وقت آ جائے گا, پھر نماز پڑھنے کی اتنی دیر میں ایک آدمی دور سے نظر اس کو اشارہ کیا, اس نے کہا استادوں کا کو پتا ہے؟ انہوں نے کہا استاد تو کمرے میں سوئے ہوئے. میں نے کہا میں تو گستاخی نہیں کر سکتا اٹھانے کی, کس وقت اٹھتے ہیں اس وقت؟ انہوں نے کہا حضرت مغرب کا وقت ہونے والا ہے, ابھی ایک گھنٹہ باقی ہے, اب حضرت نماز کے لیے نہیں اٹھے گا. عصر کی نماز پڑھ کے تھکے ہوئے تھے اور سو گئے. تو اتنی دیر میں ہم یہ باتیں کرنے لگے تو حضرت اٹھ گئے. تو بھائی جب میں نے دیکھا کہ اندر سے ہلچل ہے تو ایک نیچے چٹائی بچھی ہوئی ہے اور ایک اینٹ رکھ کے سرانے سو رہے, یعنی سرانا بھی نہیں, اینٹ پہ رومال رکھ دیا اور ہمارے حضرت سو رہے. میں خیر میلا بہت خوش ہوئے, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. تو وہ ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ یار تمہارے اندر پتہ نہیں کوئی والد صاحب کا اثر ہے, تم اتنے بڑے آدمی ہو کے فقیروں کے پاس آتے ہو, حضرت کیسی بات ہے, میرے استاد ہیں. یار میں نے کہا بس حضرت میں نے آپ سے دعا کرنی تھی, بس دعا کرنے, السلام علیکم, خیریت خوشی تھی, زیارت ہو گئی اور میں آگے جا کے نماز پڑھ لوں گا, میرا سفر ہے. اب یہ تو ناممکن ہے, یہ تو ہو نہیں سکتا, یہ تو بالکل ناممکن ہے. میں چائے بناؤں گا اپنے ہاتھ سے, تمہیں چائے پلاؤں گا, پھر تمہیں ہمیں مغرب کی نماز پڑھاؤ گے, پھر میں تمہارے لیے کھانا بنواؤں گا, پھر تم کھانا کھاؤ گے, پھر عشاء کی نماز پڑھاؤ گے, پھر چھٹی ہے. میں کہا خدا کا نام مانیں, مہربانی کریں. میں نے کہا یہ تو ہو نہیں سکتا, جانا ہے تو چلے جاؤ, بس فرنا میرا. اچھا میں نے کہا حضرت آپ چائے نہ بنائیں, میرے ساتھ یہ جو مچھ ڈنڈے ہیں بلوچ سارے ہیں, یہ جو کھا کھا کے پلے ہوئے ہیں یہ بنا لیں گے. تو اگر نہیں میں خود آگ جلاؤں گا, خود چائے بنا. اب یہ کون ایسے استاد کہاں, ہم ان کے جوتے کے برابر بھی نہیں. اور نہیں میں چائے بناؤں, میں نے کہا چلو حضرت اتنا مہربانی کر رہے ہیں, میں بنا کے آپ کو بھی پلا دوں گا. نہیں بھائی تم میرے مہمان ہو, دیکھو بس بیٹھ جاؤ, چپ کر کے آدت صحیح تو بیٹھ جاؤ. اور ایک دو شاگردوں کو بلایا کہ ساتھ والی بستی میں جا کے کہو کہ مکی صاحب آئے ہیں نماز پڑھائے. تھوڑی دیر میں مسجد بھر گئی ماشاء اللہ. میرے ایک چھوٹا جب تھا میں پڑھتا تھا, اس وقت میری عمر 10-12 سال ہوگی, تو اس زمانے میں ایک آدمی تھا وہ سونا حلوہ بنا کے بیچتا تھا, میرے والد صاحب کا بڑا عقیدت مند تھا. پھر ایک آدمی کو سائیکل دے کے بھیجا کہ فلاں بستی میں جاؤ, اس آدمی سے کہو کہ سونا لوا ہے مکی صاحب آئے ہوئے ہیں, ان کو وہ بھی یاد تھا. حضرت آپ کیا کہہ رہے ہیں فقیر, وہ آپ کو بڑا یاد کرتا ہے, بوڑھا ہو گیا ہوگا بےچارا. اگر فقیر بس وہ پھر آپ جائیں گے وہ پھر میرے ساتھ لڑے گا. وہ جناب سونا لوا اتنا لے کے آیا اور لاٹھی پہ چل رہا ہے, رہنا خیر بوڑھا ہو گیا, رو رہا ہے گھر کا. کہ آپ جب چھوٹے تھے پڑھتے تھے دیکھو میں آپ کیسے سونا لوا کھلاتا تھا. تو ایسے استاد ہم کہاں سے لائیں گے, اللہ ان کی قبروں پہ کروڑ رہے. یہاں تو جیت لائے جب حج میں, تو یہاں کے کچھ میرے دوست جو ہیں مدرس ہیں, استاد ہیں, کوئی یونیورسٹیوں میں پڑھاتے ہیں, کوئی مدرسوں میں پڑھاتے ہیں, انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کے استاد آئے ہوئے ہیں تو کچھ کتابیں ایسی ہیں کہ یہاں پڑھانے والے لوگ بھی نہیں ہیں, تو استادوں سے کہیں کہ ہمیں سبق دے دیا کریں. میں نے عرض کروں گا فقیر کوئی بات نہیں, آ جائیں میں پڑھاؤں گا. تو میرے ساتھ والے کمرے میں حضرت بیٹھ جاتے پڑھاتے رہتے. ایک دن میں اٹھا تو سیڑھیوں میں بیٹھے ہیں, طالب سارے نیچے تک بیٹھے ہیں سیڑھیوں میں, استاد جی سیڑھیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, کتاب ہاتھ میں پڑھا رہے. میں نے کہا سر جی کیا کیا؟ فقیر آپ سو رہے تھے, میں نے کہا دروازہ کھولوں گا تو نیند خراب ہو جائے. یہ سیڑھیاں بھی تو صاف ہے نا حضرت, اس میں کوئی گندی شندی ہے تو آئے نہیں. صاحب کیوں آئے؟ وہ اللہ کا بندہ, ایسی سیڑھیاں تو ہم نے دیکھی نہیں ہیں, یہ تو سفید پتھر کی سیڑھیاں ہیں, یہ تو ماشاءاللہ بہت اچھی جگہ ہے. آج تو پڑھانے میں مجھے بہت مزہ آیا, میں ٹیک لگا کے بیٹھا رہا, کمرے میں تو ٹیک بھی نہیں لگا سکتا نا. ایسے لوگ کہاں دیں گے؟ اور کتاب کا یہ عالم تھا ہمارے طلبہ جب ہم پڑھتے تھے نا,
استاد کے مطالعے کے لیے ذرا یوں کر لیتے نا. تو طالب کہتے بھی آج کتاب والے پہ سختی آ گئی, حضرت نے مطالعہ کر لیا, آج 100 اعتراض نکالیں گے کتاب کا, لکھنے والا آج پھنس گیا کہ اس بیچارے نے پتہ نہیں کتاب کیوں لکھی. آج حضرت مطالعہ کر رہے ہیں بس آج پھر سارے کتاب پہ اعتراض ہو گیا, یہ مطالعہ ہو گیا اتنی دیر میں کتاب کا آگا پیچھے سب دیکھ رہے ہیں. اللہم اغفر وارحم, یا اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمت فرما. یا اللہ ہمارے تمام اساتذہ جو فوت ہو گئے ہیں جن سے ہم نے ایک حرف بھی پڑھا ہے ان کی قبروں کو جنت بنا, اور جو زندہ ہیں ان کو صحت عطا فرما, اور ان کے فیض کو عام فرما, پورے عالم میں ان کا علم کا فیض پھیلتا رہے کہ ہم سب لوگ ان کا صدقہ جاری آئے, ثواب تو انہیں لوگوں کو جا رہا ہے جو پڑھانے والے تھے. ہم کیا تھے, ہم تو بگڑے تگڑے بلوچ قسم کے لوگ تھے. ہمارے یہاں کوئی بلوچ اذان دے نا لوگ تعزیت کرنے آتے ہیں. ہمارے یہاں جو ہمارے قبائل ہیں نا وہاں کوئی آدمی بلوچ کچھ ایسا ہو جائے بےچارا کہ اذان دے دے اللہ اکبر اللہ, خود لوگ آتے ہیں تعزیت کرنے. سردار صاحب افسوس ہے آپ کا بچہ سردار نہ بنا, ملا ہو گیا نا صحیح, بس کر گیا مولوی ہو گیا, سردار تو نہ بنا. ہمارے تو بابا وہ جاہل قوم ہیں, ہم کوئی سید ویت تو ہیں نہ, ہم قریشی ہیں نہ سید ہیں نہ فاطمی ہیں نہ علوی ہیں, چور قوم کے چور بندے ہیں. وہ مال چراتے تھے ہم کتابیں چراتے ہیں, باقی بات کام تو دونوں ایک کرتے ہیں. وہ لوٹ مار کر کے کھاتے تھے, ہم لوگوں کے صدقے زکات پی جاتے ہیں. انا لله و انا الیہ راجعون, بس دعا کیا کریں ہمارے لیے بھی. آج میری اتنی تکلیف تھی, میں یہ ہمت نہیں تھی میں استادوں کی بات سن کے کرا سکتا, انہوں نے کہا درس چھوڑنا بھی تو اور صدمے کی بات ہے کہ آدمی اللہ کا قرآن چھوڑ دی, یہی تو ان کو ثواب ملے گا ان کے مرنے کے بعد, ان کی وفات کے بعد یہ شگل جب پڑھائیں گے. اسی نے فرمایا نا حضور نے کہ جب آدمی مر جاتا ہے تو ان قطع عمل اس کے عمل بھی گویا ختم ہو گئے, لیکن الا عن صلاح تین عمل باقی رہتے ہیں, صدقت جاریت او علم ينتفع به, یا کوئی صدقہ یا کوئی علم پڑھا گیا, او ولد صالح يدعو له, یا اولاد صالح ہے ماں باپ کے لیے دعائیں مانگ رہا ہے, طواف کر رہا ہے اور نفلیں پڑھ رہا ہے اور عمرے کر رہا ہے اور حج کر رہا ہے اور خیریتیں کر رہا ہے اور ہر رب برحمہما, میرا اللہ میرے والدین پہ رحم کر. ایسی نیک اولاد جو ہے وہ رحمت ہے کہ جو اپنے والدین کے وفات کے بعد اپنے والدین کے لیے دعائیں مفرت کرے. میرے عزیز تم اپنے والدین کی خدمت کرو گے تو تمہاری اولاد بھی خدمت کرے, تم اپنے والدین کو یاد کرو گے تو تمہاری اولاد بھی یاد کرے. اگر تم نے اپنی والدین کو ستایا ہے تو پھر تیار ہو جاؤ, مکافات عمل تو ہوگی پھر سزا تو ملتی ہے. اللہ اکبر, اللہ اللہ رحم فرما. جو آپ نے پڑھا ہے کل کے سبق میں اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا تھا کہ اگر دنیا میں کفار کو مہلت ملتی ہے تو اس کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ نعوذ باللہ اللہ غافل ہیں, اللہ کفار و مشرکین کے اعمال اور ظلم سے ناواقف ہیں, بلکہ اللہ نے ایک دار الجزا رکھی ہے آخرت. تو اسی کے بارے میں ان آیات کے سبق میں وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب, علماء نے فرمایا کہ اللہ فرماتی ہے میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ لوگوں کو ڈرائیں اس دن سے کہ جس دن عذاب آئے. اب اس میں دو قول ہیں مفسرین, بعض مفسرین فرماتی ہیں کہ جب کافر کے مرنے کا وقت آتا ہے اور عذاب کا مشاہدہ کرتا ہے, کیونکہ جیسے مومن کی موت کا وقت آتا ہے تو ملائکہ تو رحمہ آتے ہیں اور اس کے سامنے آ کے ان کو مبارکیں دیتی ہیں کہ ابشرو ابشر ابشر خوشی ہے تمہارے لیے, اور اسی طرح جب کافر کی موت کا وقت آتا ہے تو ملائکۃ العذاب آتے ہیں. اور بعض علماء نے فرمایا کہ عذاب سے مراد وہ دنیاوی عذاب بھی ہے, جیسے کہ مختلف قوموں پہ اللہ نے عذاب نازل کیے, تو جب عذاب آ گیا تو اب جناب وہ کہتے ہیں. اور بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں, اس سے مراد وہ قیامت والا عذاب کہ جب مرنے کے بعد اٹھیں گے, اور وہ عذاب آخری اور عذاب اخروی اور عذاب حقیقی جو ہے وہ سامنے آئے گا.
فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. اب جناب وہ چیخیں گے پکاریں گے اور کہیں گے مولا ہمیں مہلت دے, ہمیں مہلت عطا فرما دے, اب ہم تیرے دعوت کو مانیں گے اور تیرے انبیاء اور تیرے رسولوں کی پوری پوری اتباع کریں گے, ہمیں ذرا ایک دفعہ پھر مہلت تو دے دو, ایک دفعہ ہمیں موقع تو دے دو. ایک تو یہ ہے کہ جب مرنے کا وقت ہے کہیں گے مہلت دے دو, بعض علماء فرماتے ہیں نہیں مرنے کے بعد بھی وہ یہی کہیں گے کہ ہمیں ایک دفعہ واپس بھیج دو. ثم رددنا لكم الكرة, اللہ تبارک و تعالی نے جیسے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ اگر ہم ان کو واپس بھی بھیج دیں تو ہم جانتے ہیں کہ یہ دنیا میں جا کے وہ ان عودوا, اگر لوٹا بھی دیے گئے تو وہی کریں گے جو پہلے کرتے تھے, اس لیے حکم ہوگا. اولم تكونوا اقسمتم من قبل ما لكم من زوال, کیا تم دنیا میں نہیں قسمیں کھاتے تھے کہ بھائی ہمارے پاس جو کچھ ہے ہم تو ہمیشہ ایسے رہیں گے, ہمیں کون مٹا سکتا ہے اور ہم پر عذاب کیسے آ سکتا ہے؟ تم تو خود دعائیں مانگتے تھے کہ اللہم ان کان ھذا ھو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء, کہ اگر یہ سچ ہے جو پیغمبر کہتے ہیں تو ہم پر عذاب بھیج دیا آسمان سے, تو تم تو وہ لوگ جو قسمیں کہتے تھے اب جناب سب کچھ ختم ہو. حالانکہ تم نے یہ بھی غور نہ کیا کہ تم سے پہلے جو قومیں گزری ہیں انہوں نے بھی ظلم کیا, انہوں نے بھی شرک کیا, انکار کیا, ان کو اللہ نے ہلاک و برباد کر دیا, پھر اللہ نے تمہیں موقع دیا تو تم کو تو چاہیے تھا کہ تم عبرت پکڑتے, تم کو چاہیے تھا کہ تم اللہ کی اطاعت کرتے, تم کو چاہیے تھا کہ تم رسول اللہ کی اتباع کرتے اور اپنے گناہوں سے اور شرک سے اور کفر سے بچ جاتے. وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ہم نے ہم بستیوں میں جن میں ان لوگوں نے اپنے اوپر ظلم کیا تھا تمہیں پھر جگہ دی اور پھر کھول کھول کے ہم نے تمہیں بتلا دیا کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے. قوم عاد, قوم ثمود, قوم لوط, ساری امم مکذبہ. وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِندَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ تحقیق انہوں نے بڑی تدبیریں کی, بڑی چالیں چلی, لیکن ان کی چال اللہ کے آگے کیا ہے, حالانکہ ان کے مکر ان کی چالیں اتنی بڑی تھی کہ وہ پہاڑوں کو بھی ہلا دیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی تدبیر کے سامنے پھر کسی کی تدبیر کیا چلتی. لیکن یاد رکھو کہ جتنی قرآن میں اللہ کی صفتیں ہیں ان پر ہمارا ایمان ہے, لیکن ایسی جو صفتیں ہیں جہاں مکر کا ذکر ہے یا جہاں اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون, اسی طرح آتا ہے کہ نس اللہ فان صاحب, تو ورنہ اللہ تو بھولنے سے پاک ہے. اس لیے علماء نے فرمایا کہ ایسی صورتوں میں جب بطور تقابل ذکر کیا جائے گا ایسے اللہ پر مکر کا اطلاق نہیں کریں گے, کیونکہ اللہ کی ذات مقدس ہے, اللہ کی ذات منزہ ہے تمام صفات نقصان سے, لیکن جب مکر کے مقابلے پہ مکر آئے گا تو پہلے مکر کو مٹا دینا جو ہے یہ نشان ہے. اسی لیے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس صفت کا بطور تقابل کے اعلیٰ صفت کا ذکر ہوتا ہے, بدون تقابل کے نہیں کہیں گے یہ. اس لیے ہوتا نا کہ جیسے وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ, وہ بھی تدبیریں کرتے ہیں, اللہ بھی تدبیر کرتے ہیں, لیکن اللہ تو سب سے بہتر تدبیر فرمانے والا. یہ مخلوق کی تدبیر ہے, وہ خالق کی تدبیر.
یہ ناقص ہیں وہ کامل ہیں, یہ عاجز ہیں اور وہ غنی ہے اور قوی ہے اور عزیز ہے اور غالب. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں قول تعالی مخبرا, اللہ تبارک و تعالی اس آیات مبارک میں خبر دیتی ہیں الذین ظلموا انفسهم من دواعین العذاب, کہ جب کافر مشرک جنہوں نے اپنے جانوں پہ کفر شرک کر کے ظلم کیا ہے جب دیکھیں گے عذاب کو اس وقت چیخیں گے پکاریں گے, لیکن اس وقت کی چیخ پکار جو ہے فائدہ نہیں دے گی یار, ورنہ جب عذاب کا مشاہدہ کریں گے اس وقت تو بالکل پھر ندامت بھی ہوگی حسرت بھی ہوگی اور اس وقت تو جناب پھر ہر چیز کا اقرار, لیکن فائدہ کوئی نہیں. اسی لیے جیسے قرآن پاک نے دوسرے مقام پہ فرمایا کہ جب وہ جہنم کو دیکھے فاعترفوا بذنبهم فصحقا لأصحاب السعير, اب اعتراف کر لیں گے کہ ہاں مولا ہم نے بڑی غلطی کی ہم نے شرک کیا بس معاف کر دیں. اللہ فرمائیں گے آج تو تم رحمت سے دور کر دیے گئے ہو, آج تو رحمت سے تمہیں جھٹک دیا. اصل وجہ کیا ہے مفسرین نے لکھا ہے نا کہ حال مختلف ہوں, کہ جب وہ دیکھیں گے قیامت والے دن کہ مسلمان جو ہیں وہ آتے ہیں اور اپنے اقرار کرتے ہیں تو معافی مل جاتی, کہیں گے ہم بھی اقرار کریں شاید ہمیں معافی مل جائے. لیکن مسلمان جس کی موت ایمان پہ آئی ہے اس کو تو معافی ملے گی, لیکن جس کی موت کفر پہ آئی ہے وہ لاکھ اعتراف کرے اس کو اعتراف کا فائدہ کوئی نہیں دے گی. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ جیسے قرآن پاک نے فرمایا دوسرے مقصد کہ جب ان کافروں پہ مشرکوں پہ موت آئے گی تو کہیں گے مولا ہمیں موقع دے ہم پھر دنیا میں جا کے عمل کریں. اسی طرح اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, اس لیے اللہ نے ایمان والوں کو نصیحت کی کہ تم اپنے مال و اولاد میں غافل نہ ہو جاؤ, مشغول ہو کے اللہ کو بھول بیٹھو اللہ کے ذکر کو بھول بیٹھو پھر مرے جاؤ. اسی طرح فرماتے ہیں قال تعالی مخبرا عنهم في آل محشرهم, اللہ با خبر دیتے ہیں کہ کافر قیامت والے دن محشر والے دن ان کا کیا حال ہوگا. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم, اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں بھی دو قول ہیں, ولو ترى یا تو حضور کو خطاب ہے یا منع ہوتا ہے ہر مخاطب کو کہ اگر آپ دیکھیں قیامت والے دن کافروں کا کیا حال ہوگا کہ سر جھکائے ہوئے ہوں گے. اچھا پہلے آپ نے پڑھا کہ مہتئین مهدئين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هوى, مهدئين منا دوڑنے والے, مقنعي رؤوسهم منا سر اٹھائے ہوئے, اور یہاں ہے ناقص رؤوسهم سر جھکائے ہوئے. اس لیے علماء نے فرمایا قرآن میں تعارض نہیں ہے بلکہ قیامت والے دن احوال مختلف ہوں گے. بعض اوقات ایسا ہوگا کہ آنکھ اٹھائی ہے بس وہیں کھڑی ہے, لا یرتدو الیہم طرفہم پلک بھی نہیں جھپک سکتے اور سر اٹھائے حیران کھڑے, اور بعض وقت بالکل وایوسو کی گردن جھکا کے کھڑے ہیں, اور بعض اوقات جو ہے وہ گھٹنوں کے بل زمین پہ گرے ہوئے ہیں, اور بعض اوقات یہ ہوگا کہ مکبن علی وجہی ان کو چہرے کے بل سر کے بل چلایا جا رہا ہوگا. اس لیے اللہ کے نبی سے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بندہ سر کے بل کیسے چلے گا؟ قرآن جو کہتا ہے افمن یمشی مکبا علی وجهه احدا امن یمشی سویا سویا علی صراط مستقیم, اللہ نے فرمایا ایک وہ بندہ ہے جس کو ہم سر کے بل چلاتے ہیں سرے کے بل چلاتے ہیں, اور ایک وہ بندہ ہے جو سیدھی سڑک پہ سیدھا چلنے والا ہے, کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو صحابہ نے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت والے دن کافروں کو سر کے بل کیسے چلایا جائے گا؟ حضور نے فرمایا کہ جو خدا ان کو پاؤں کے بل چلانے پہ قادر ہے وہ سر کے بل چلانے پہ بھی قادر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر ان کو پاؤں پہ چلانے والا کون ہے؟ وہ بھی تو خدا ہے نا, تو وہ خدا بندے کو دور سے کر چاہیں گے تو ان کو سر کے بل بھی چلائیں گے.
اس لیے فرماتے ہیں کہ قیامت میں جب تم ان کا حال دیکھو گے وَلَوْ تَرَىٰ إِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا. اللہ نے فرمایا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ دیکھیں جب ان کو جہنم کی آگ پہ کھڑا کیا جائے گا تو آپ وہ کہیں گے کہ میرا مولا مہربانی کر, اے کاش ہمیں دنیا میں دوبارہ بھیجا جائے, ولا نکذب بآیات ربنا, ہم اپنے اللہ کی آیات کی تکذیب نہیں کریں گے. وقال تبارک و تعالی جیسے قرآن نے دوسرے مقام پہ فرمایا وہم یصرخون فیہا, کہ وہ وہاں چیخیں گے پکاریں گے, لیکن اب چیخ پکار کا کیا فائدہ ہو, قیامت والے دن جہنم دیکھنے کے بعد عذاب اخروی دیکھنے کے بعد اب چاہے کافر جتنا چیخے جتنا پکارے جتنا باویلا کرے اس کو اس باویلے کے اس کی حکم ہے اصلوها فاصبروا او لا تصبروا سواء علیکم. اللہ نے فرمایا اب جلو جہنم میں, چاہے چپ کرو برداشت کرو یا چیختے رہو برابر ہے, کیا ہوگا تمہارے چیخنے, اب تو تم نے ہمیشہ اسی عذاب میں رہنا ہے اور اسی جہنم میں جلنا ہے. اس لیے حکم ہوتا ہے یہاں بھی اللہ بار فرماتے ہیں اولم تکونوا اقسمتم من قبل ما لکم من زوال. اللہ پاک نے فرمایا اولم تکون وقت, یعنی اولم تکون تعرفون من قبل هذه الحالت انه لا زوال لکم اما انتم فیه وانه لا معاد ولا جزا فذوقوا هذا بذلك. اللہ پاک فرماتی ہیں قیامت والے دن ان کو کہا جائے گا کہ بدبخت ہو, تم تو دنیا میں کہتے تھے کہ ہم ہمیشہ اسی حالت پہ رہیں گے, ہر حال میں ہمارے پاس طاقت ہے قوت ہے دولت ہے مال ہے اور ہم پہ کوئی زوال نہیں آئے گا, کوئی ہمیں مٹا نہیں سکتا ہے. اور باقی جو پیغمبر ہمیں ڈراتے ہیں کہ آخرت ہوگی قیامت ہوگی, کوئی قیامت نہیں کوئی عذاب نہیں کوئی جزا نہیں, اللہ فرمائیں گے تو اب چکھو مزہ, اب چکھو نا, تم جو دنیا میں کہتے تھے کہ قیامت ہوگی ہی نہیں تو اب سب کچھ تمہارے سامنے ہے, تم اپنی آنکھوں سے عذاب کا معائنہ کر رہے ہو. اس لیے اللہ پاک فرمائیں گے کہ وہ جو دنیا میں قسمیں کھاتے تھے ما لکم من زوال, اے مالکم من انتقال من الدنیا الى الاخرہ, تم کہتے تھے کہ ہم نے دنیا سے آخرت کی طرف کبھی نہیں جانا ہے, ہم نے مرنے کے بعد قبروں سے کبھی نہیں اٹھنا ہے, تو تم تو یہ قسمیں کھاتے تھے کیسے آ گئے ہو یہاں. اس لیے فرماتے ہیں جیسے دوسرے آدمی اقسموا باللہ واقسموا باللہ جہد ایمانہم لا يبعث الله يا يبعث الله من يموت, تم تو بڑی سخت سخت قسمیں کھاتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ ہمیں زندہ نہیں کریں گے دوبارہ نہیں اٹھائیں گے, بس مر گئے ختم ہوگا. وجہ یہ ہے اصل میں علماء نے فرمایا ہے کہ جتنے کفار گزرے ہیں نا ان میں بعض لوگوں کو جو شبہ تھا نا وہ یہ تھا کہ دیکھو ہزاروں سال گزر گئے جو لوگ مر گئے کوئی بھی واپس نہیں آئے, دیکھو نا اب تقریباً 6000 سال گزر گئے, تو 6000 سال میں ایک مردہ بھی واپس نہیں آیا, تو یہ کیسے کہتے ہیں کہ ہم دوبارہ اٹھیں؟ ایک تو ان کو شبہ ہی ہے, اور بعض جو ان میں کچھ فلاسفہ اور فلسفی قسم کے کفار گزرے ہیں ان کے دماغ میں ایک خرابی تھی, وہ کہتے تھے کہ بھئی انسان جو ہے یہ 4 عناصر سے مرکب ہے, اللہ نے انسان میں 4 عناصر کو رکھا ہے, اس میں پانی بھی ہے آگ بھی ہے ہوا بھی ہے اور مٹی بھی, تو ان 4 عناصر کا یہ قاعدہ ہے کہ جب یہ جز اپنے کل میں مل جاتی ہے تو پھر علیحدہ نہیں ہو سکتی. کیا مانا؟ مثلا ایک گلاس پانی کا لے کے آپ دریا میں ڈال دیں, اب کوئی آدمی محنت کرے کہ وہ پانی جو میرے گلاس میں تھا لے آؤں کیسے لے آئے گا؟ جیسے آپ کے پاس آگ ہے آپ نے آگ اور بڑی آگ میں ڈال دی, اب کوئی آدمی کہے کہ وہی آگ جو میں نے ڈالی تھی وہ لاؤ, وہ کہاں لے رہے ہیں؟
یا مثلا آپ دیکھتے ہیں نا گاڑیوں کے ٹائر میں ہوا بھری ہوئی ہے, آپ نے ہوا نکال دی, اب نکل گئی ہوا بھی مل گئی, تو اب کوئی کہیں گے نہیں یار جو ہوا میرے ٹائر میں تھی مجھے تو وہی بھر کے دو, تو وہ ہوا واپس کیسے آئے؟ مٹی کو مٹی میں اگر ہم ڈال دیں تو پھر اس کو پہچانے کیسے کہ یہ وہ مٹی ہے؟ اسی لیے بعض لوگوں کو یہ مشکل پڑ گئی کہ جب ہم مر جائیں گے اور گل جائیں گے تو اربع عناصر جو ہیں وہ منتشر ہو جائیں گے, مٹی مٹی میں مل جائے گی, آگ آگ میں چلی جائے گی, ہوا ہوا میں, پانی پانی میں, اب کیسے پھر قیامت والے دن یہ معلوم ہوگا کہ یہ واقعی مولوی مکی والی مٹی ہے؟ اس لیے وہ قیامت کا انکار کرتے تھے. اور جہالت کیا تھی کہ وہ انسانی قوت پہ اللہ کی قدرت کو قیاس کرتے تھے, پاتے وہ سمجھتے تھے کہ ہم بندے کیوں نہیں کر سکتے, نعوذ باللہ خدا بھی نہیں کر سکتے, حالانکہ وہ جاہل یہ نہ سمجھ سکے کہ اس نے تو صرف حکم دینا ہے, کون پائے تو اللہ کے آگے کیا مشکل ہے؟ ٹھیک ہے بندہ تو نہیں کر سکتا, لیکن جو انسانوں کو پیدا کرنے والا خدا ہے اور جس نے ہمیں ایک حقیر پانی سے پیدا کیا ہے تو کیا وہ دوبارہ ہمیں ہماری مٹی سے نہیں بنا سکتے؟ مشکل ہے ان کے لیے. بابا جاد اللہ عظیم, تو اس لیے وہ قسمیں کھاتے تھے کہ بابا ہم نے دوبارہ تھوڑا اٹھ رہا ہے. وہ اقسموا باللہ جہد ایمانہم لا یبعث اللہ من یموت. اور اس آیت میں اللہ نے فرمایا کہ تمہارے لیے سب سے بڑی دلیل موجود تھی, وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ. اے قد رأيت مبلغكم حلنا بالامم المكذبه قبلكم وما هذا لم يكن لكم فيه معتبر. اللہ نے فرمایا ہم نے تم کو سب کچھ بتلا دیا, اللہ کے پیغمبروں نے تم کو سابقہ امم مکذبہ امم مہلکہ جو قومیں ہلاک ہوئی ان کے واقعات بھی سنا دیے ہیں اور سب کچھ تمہیں بتا دیا, لیکن ان میں اس سے بھی تم نے کوئی عبرت نہ پکڑی. تمہیں چاہیے تھا کہ پہلی قوموں کے احوال سے عبرت پکڑتے, کہ جب تم قرآن پاک پڑھتے ہو, جب تم قوم عاد کا قصہ پڑھتے ہو, جب تم قوم سمود کا, قوم لوط کا اور قوم فرعون کے واقعات پڑھتے ہو تو تم عبرت پکڑو کہ اگر ہم نے بھی اللہ کی نافرمانی کی اور اسی طرح اگر ہم نے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار کیا ہم سے بھی یہی ہوگا. فلم یکن فیما کان بہم لکم مزدجر. اللہ نے فرمایا اور جو کچھ ہو چکا دنیا میں اس کے اندر تمہارے لیے کوئی تنبیہ نہ ہوئی, تم نے کسی چیز سے بھی نصیحت نہ پکڑی اور کسی چیز سے بھی ہدایت نہ پکڑی. حکمت بالغۃ فما تغنی النذر, کہ ہر چیز کی انتہا دانائی تھی لیکن تمہیں کسی چیز کا, تم نے کسی ڈرانے والے کے ڈرانے سے سبق حاصل نہ کیا. وقد روى شعبة بن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن باب الناري رضي الله تعالى عنه قال في هذه الآية وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ آیت مبارک پڑھتے فرماتے ہیں اخذاک الذی حاج ابراہیم فی ربی نسلین صغیرین فرباہما حتی استغرا والصفا لا وشبا قال فأوصل لهم كل واحد منهما ببدن إلى تابوت وجواهما وقال وهو للآخر بالتابوت قال ارفع بالتابوت اسم لا راسي اللحم فطارا وجعل يقول لصاحبي انظر ما ترى قال أرى كذا وكذا حتى قال أرى الدنيا كلها كأنها ذباب قال فصبب العصا فصببها فهبتها جميعا قال فهو قول ود وجل وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مبارک ہے کہ کافروں کے مکر اتنے بڑے تھے کہ گویا پہاڑ ہل جائے, لیکن یہ تو انبیاء کا مقام ہے نا کہ انبیاء نہیں ہلے, ان پر ان کے کسی مکر نے اثر نہیں کیا, ایمان والوں پہ ان کے کسی مکر نے, کسی جادو نے اثر نہ کیا. تو کہتے ہیں کہ آخر اللہ الذی حاج ابراہیم, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جس کا مناظرہ ہوا تھا یعنی نمرود کا, تو فرماتی ہیں کہ اس نے ایسا کیا کہ تو اس نے باز پالے تھے,
نصر کہتے ہیں شکر باز جو ہوتے ہیں ان کو پالتا رہا جب وہ موٹے ہو گئے جوان ہو گئے مضبوط ہو گئے تو اس نے یہ کیا کہ ان کے ساتھ جو ہے رجل کل واحد منہما بوسط الی تابوت کہ ایک تابوت بنایا گیا اور اس کے ساتھ جو ہے ان کی رسیاں جو ہے ان کی ٹانگوں میں باندھی گئیں اور پھر ان کو بھوکھا رکھا گیا اور اس کے بعد جو ہے اسی طرح ایک اور آدمی کو تابوت میں رکھا گیا رفع بالتابوت اسن اور اس تابوت کے اوپر جو ہے ایک لکڑی پہ گوشت لگایا گیا تو اب وہ جو غصے میں آ کے طاقت سے اڑے تو ان کو اٹھا کے لے گئے تو ان کو اٹھا کے لے گئے اور اس کے بعد پھر ایسا گرا تو وہ گرے یعنی ایک دکھانا کہ پرندے ایک تابوت کو اٹھا کے اوپر لے جائیں تو یہ اس کے ایک جادو کا اور دھوکے کا اور مکر کا ایک بہت بڑا جال تھا یعنی اگر بڑے بڑے لوگوں کا دماغ اس سے ہل جاتا لیکن سیدنا ابراہیم علیہ السلام پہ اس کا کوئی جادو نہ چلا اس لیے اللہ فرماتے ہیں لم تر الى الذی حاج ابراہیم ابراہیم علیہ السلام سے جس کا مناظرہ ہوا ابراہیم علیہ السلام ایسے قائم و دائم رہے حتیٰ کہ جب آپ نے کہا کہ ربی الذی یحیی و یمیت میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے جو مارتا ہے قال انا احیی و امیت اس بدبخت نے کہا یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں میں بھی مارتا ہوں اور میں بھی زندہ کر سکتا ہوں ایک آدمی کو بلایا حکم دیا اس کو قتل کر دو ایک قیدی کو بلایا حکم دیا رہا کر دو کہا دیکھو میں نے بھی اس کو مار دیا اس کو زندہ کر دیا حالانکہ وہ نہیں سمجھا کہ مارنا اور چیز ہے موت کا پیدا کرنا زندگی کا پیدا کرنا کسی چیز کو جلانا اور کسی چیز کو موت دینا اب ابراہیم علیہ السلام پھر بھی جمے ہیں آپ نے فرمایا ان اللہ یاتی بالشمس من المشرق فاتی بها من المغرب آپ نے فرمایا اچھا ایسا کرو پھر یہ بات تیری عقل میں نہیں آ رہی تو ایک موٹی بات سے بات کرتے ہیں کہ روزانہ سورج کا ایک نظام ہے کہ مشرق سے آتا تم اگر خدا ہو اور نعوذ باللہ خدائی کے دعوے دار ہو تو تم ایک دن سورج کو مغرب سے نکال دو تو اب جناب وہ کیا کرے فقوہ تندری کفر کافر حق کا پکا رہ گیا کیا جواب تو اس لیے کہتے ہیں کہ اس کے اتنے جادو کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبر کو اور ایمان والوں کو ثابت قدم رکھا کالا ابو عیسیٰ و قدار کی ابھی گرا دی عبداللہ و انقاد وکر و مقلد و قدار و نبی کا ابھی کا بھی عمر اختار رضی اللہ تعالیٰ عنہما انہما کرا و انقاد یہ ہے نا انقاد مکرہم لتزول منہ الجبال تو ایک گرا دی ہے و انقاد مکرہم ایک ہے انقاد مکرہم تو فرماتی ہیں کہ اسی طرح حضرت کعب ربیع ابن کعب نے عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قرات ہے وَإِن كَادَ كَمَا قَرَأَ عَلِيٌّ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وَقَدَ رَوَا عُثْمَانُ الصَّوْرِيُّ سَعَدَ الرَّحْمَنُ بْنُ عَلِيٍّ عَلِيَّ ذَكَرَ نَحْوَهُ وَقَدَ رَوَا إِكْرَامَةَ أَنَّ سِيَاقَ قَادِرِ بْنِ عُمَرَ كَانَ أَنَّهُ رَأَى مَا أَسْبَابَ السَّبَاعِ بِهَذِهِ الْهِيلَةِ وَالْمَكْرِ کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ قصہ بھی ذکر کیا ہے کہ وہ جو فرعون کے حضرت ابراہیم کے زمانے میں نمرود بادشاہ تھا کنعان کا بادشاہ تھا انہوں نے ایسے طریقے اختیار کیے تاکہ میں اسباب السما تک پہنچ سکوں کمار آمداری کے بعد وہ فرعون ملکل قبطی مینار اس طرح ہے جیسے کہ فرعون نے حکم دیا کہ ایک بہت اونچا مینار تعمیر کیا جائے تاکہ میں اس پہ چڑھ کے موسیٰ علیہ السلام کے خدا کو دیکھنا چاہتا ہوں فعجزا بضعفا لیکن عاجز آ گئے کمزور ہو گئے فہما اقل واحقر واصغر وادھر کیونکہ ان کی کیا طاقت ہے کہ خدا کا مقابلہ کر سکے وہ تو بالکل حقیر ذلیل بالکل ذلیل قسم کی مخلوق ہے ذکر مجاہد حاضر قصہ مخت نصر حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ نے مخت نصر کا قصہ بیان کیا وَأَنَّهُ لَمَّا إِذْ قَضَى بَصْرٌ وَعَلَى نُودِ أَيُّهَا الطَّائِرُ أَيْنَ تُرِيدُ وَرَكَ ثُمَّ سَمِعَ الصَّوْتَ فَوْقَهُ وَصَبَبَ الرِّمَاحَ وَصَبِيَتْ النُّسُورُ وَبَدَتِ الْجِبَالُ مِنْ هَجَّتِهَا وقادت الجبال وانتظرول من حجز ذلك اب کہتے ہیں کہ جب وہ بھی اوپر جانے لگا اور اس کی زمین سے دور ہو گیا تو آواز آئی کہ اے سرکش کہاں جاؤ گے کہاں تک دوڑو گے کہاں تک اوپر جانے کی کوشش کرو گے اس کے بعد جب آواز آئی اور اس کے بعد جب تیر برسے اور وہ باز جو تھے وہ نکلے نیچے نکلے تو ایک ایسی آواز آئی کہ اس آواز سے پہاڑ بھی پھٹ جائیں
اس لیے اللہ پاک نے فرمایا ان کان مکروہم لتزول منہ الجبال. ونقل ابن جریج المجاہد انہ قال لتزول منہ الجبال بفتح اللام الاولى لتزول وضم الثانی لتزول منہ الجبال. وروى الوفيين بعض في قول الطاهر كان مكرهم للتزول من الجبال يقول ما كان مكرهم للتزول من الجبال. وہ کہتے ہیں کہ نہیں, یعنی ایک تو ہے کہ ان کا مکر, ایک ہے کہ ماں نافیہ, یعنی ان کا ایسا مکر نہیں کہ پہاڑوں کو بھی ہلا دے اپنی جگہ سے. وقضى قال رسول مسیح وجہ جریم النحاد رضی فعلو بن حسین من شرک باللہ وکفر بھی. ان کی وجہ کیا تھی کہ اللہ کے ساتھ کفر, اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ شرک. وما در دار کے شہی من الجبال ولا غیرها, لیکن ان کا شرک اور کفر جو ہے کسی چیز کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. وانما عذب بال ذلك علیہم, لیکن یہ ہے کہ اس کا بال جو ہے ان پہ پڑ گیا. فضل اس بیادہ قول اللہ تعالیٰ ولا تمشی باللغز مرحا انکا لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. اللہ نے فرمایا کوئی متکبر, کوئی متجبر, کوئی فسادی جو ہے زمین میں اکڑ کے نہ چلے, کیونکہ تیری اکڑ کیا کرے گی؟ کیا تو پہاڑوں کو پھاڑ ڈالے گا؟ کیا تو آسمانوں کو چھو لے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہیں گے تو تمام تکبر اور تجبر جو ہے وہ مٹ جائے گا. پر قول الثانی بھی تفسیر عمار با ولی نبی طلحہ طالبا سے انکار مکرہم لتزول منہ الجبال یقول الشرک. انہوں نے کہا مکر سے مراد ان کا شرک ہے. جیسے اللہ فرماتے تقاد السماوات يتفطرن منه, یہ ان کے شرک کی وجہ سے, ان کا اللہ کے لیے اولاد کہنے کی وجہ سے قریب ہے کہ آسمان پھٹ جائیں اس کی وجہ, یعنی انہوں نے اتنا بڑا شرک کیا, اتنا بڑا کفر کیا, اتنا بڑا مکر کیا. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ہمیشہ ہر جبار, ہر متکبر, ہر طاغی جو ہے اس کا انجام جو ہے دنیا میں پر نہ آخرت میں کفار کے لیے جو عذاب ہے وہ حقیقی ہے. واللہ تعالی اعلم و علمہ اتم. اللہ تبارک و تعالی ہر عذاب سے فنا عطا فرمائے. کہتے جی ایک آدمی نے عمرہ کیا ہے, عمرہ کرنے کے بعد جب طواف کر لیا, صفا مروہ دوڑ لیا, تو سر منڈانے کے لیے وہ بندہ اپنے گھر میں چلا گیا, اور اس کا گھر جو ہے وہ جبل عمر پہ ہے, یعنی مکے کے اندر ہے. کوئی بات نہیں, یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر آدمی سر منڈانے والا عمرہ کرنے کے بعد لازمی مروہ پہ کھڑے ہو کے سر منڈائے, یہ ضروری نہیں ہوتا. چاہے وہ مروہ پہ سر منڈا لے, بازار میں چلا جائے, کسی سالون پہ چلا جائے, اگر اس کا اپنا گھر جو ہے وہ شہر مکہ کے حدود حرم کے اندر ہے تو جہاں مرضی آئے. صرف یہ فرق کیا کریں کہ حد حرم سے باہر نہ نکلے. کیا معنی ہے؟ ایک آدمی جدے سے آیا عمرے کے لیے, اب اگر وہ عمرہ کرنے کے بعد سر جا کے جدے میں مڈائے گا تو پھر دم دینی پڑے گی, کیونکہ وہ حد حرم سے باہر نکل گیا. لیکن اگر حدود حرم کے اندر, چاہے مکے میں, چاہے شہر میں, گھر میں, کسی جگہ, کوئی جرمانہ نہیں اور کوئی غلطی نہیں, بالکل ٹھیک ہے. اگر کوئی آدمی طواف کرتے ہوئے ہاتھ میں قرآن شریف لے کے تلاوت کرتا رہے اور طواف کرتا رہے تو بالکل جائز ہے, کوئی بنا نہیں, کیونکہ قرآن مقدس سے تو کوئی افضل ذکر ہے ہی نہیں نا دنیا میں, وہ اللہ کا کلام. لیکن علماء یہ لکھتے ہیں کہ افضل یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سرکار دو عالم رحمت مجسم صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے تو پورا قرآن شریف پڑھ لیتے طواف میں, آپ تو یاد ہے قرآن. لیکن حضور نے قرآن نہیں پڑھا, حضور نے امت کے لیے آسانی پیدا کی کہ قیامت تک میری امت کو تکلیف نہ ہو. ہر بندہ تو قرآن نہیں پڑھ سکتا. اچھا, کچھ لوگ ایسے ہیں جو دیکھ کے بھی نہیں پڑھ سکتے, تو لہذا حضور پاک نے بڑے آسان الفاظ سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, یہ کلمات پڑھے تاکہ قیامت تک ہر امت کا بندہ, جاہل ہے, عالم ہے, پڑھا لکھا ہے, نہ پڑھا لکھا ہے, اس کو سبحان اللہ تو آتا ہی ہے نا, الحمدللہ تو آتا ہی ہے, وہ پڑھتا ہے. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ طواف میں افضل بات تو یہی ہے
کہ آدمی وہی تکبیرات وہی تسبیحات پڑھے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے. لیکن ایک ہے جائز ہونا, آپ تمام میں درود شریف پڑھتے رہے جائز ہے, آپ کلمہ شریف پڑھتے رہے جائز ہے, آپ کو قرآن شریف یاد ہے پڑھتے رہے جائز ہے, دیکھ کے پڑھتے رہے جائز ہے, کوئی منع نہیں, منع بالکل نہیں ہے. لیکن افضل وہ ہے جو حضور پاک نے پڑھا ہے وہی پڑھا جائے. سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اور بعض روایات میں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اور جب رکن یمانی پہ آئے تو داہنا ہاتھ پھیرے اور کہے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد اور انی اسألک العفو والعافیہ, اور آگے بڑھے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ فقنا عذاب النار. اور پھر حجر اسود کے سامنے یعنی چلتے ہوئے بھی اشارہ کر سکتا ہے, لیکن احناف کے نزدیک افضل یہ ہے کہ وہاں ایک سیکنڈ کے لیے بھی رکے اور چہرہ حجر اسود کی طرف کرے اور بڑے ادب سے بسم اللہ اللہ اکبر اشارہ کرے, اور تصور یہ ہو کہ گویا میں ہاتھ رکھ کے بوسہ دے رہا ہوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بوسے کے قائم مقام ثواب دیتے ہیں, چاہے بوسہ دے یا نہ دے. ویسے خالی ہاتھوں کو بوسہ دینا منع ہے, اگر ہاتھ لگ جائے تو ہاتھ کو چومنا جو ہے وہ سنت ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے آسانی پیدا کر دی ہے. کہتے جی کہ اگر کوئی آدمی حمام میں یعنی غسل خانے میں کھڑا ہے لیکن کپڑا باندھے ہوئے نہیں ہے اور بغیر کپڑے کے برہنہ غسل کرتا ہے, جائز ہے؟ بالکل جائز ہے میرے بھائی, چونکہ غسل خانہ ہے, دروازہ ہے, بند ہے, محفوظ ہے, بس کپڑا ہو کپڑا نہ ہو. ایک ہے افضل ہونا, یاد رکھو کہ جیسے اللہ کے اولیاء ہیں انبیاء ہیں وہ تو اتنا ہی لحاظ کرتے تھے کہ چاہے کتنی بڑی آڑ کیوں نہ ہو پھر بھی کپڑا باندھے بغیر غسل نہیں کرتے. جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قرآن میں باقاعدہ قصہ موجود ہے کہ اپنی قوم سے بہت دور چلے جاتے کہ کسی کی نظر نہ پڑے, اور بہت سارے اولیاء اللہ جو ہے غسل خانے کے اندر بھی کپڑا باندھ کے بیٹھتے کہ ہمیں حیا آتی ہے, اللہ تو دیکھ رہے ہیں نا ہر چیز. لیکن یہ مقام ہے تقوی کا, یہ مقام ہے ولایت کا, ورنہ شریعت میں جہاں تک جائز ہونے کا مسئلہ ہے آپ حمام میں بغیر کپڑوں کے اور دروازہ بند کر کے غسل کریں, غسل بھی صحیح ہے, وضو کریں وضو بھی صحیح ہے, کوئی منع نہیں. اگر کوئی آدمی مثلا غسل کر چکا ہے اور وضو کر لیا ہے لیکن اس کے اپنے ہاتھ اپنی شرمگاہ کو لگ گئے ہیں تو وضو ٹوٹے گا, احناف کے نزدیک نہیں ٹوٹے گا. لیکن بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ احتیاط کرے اور اپنے ہاتھ جو ہیں اپنے شرمگاہ کو نہ لگائے تاکہ وضو جو ہے ٹوٹ جائے. بعض علماء فرق کرتے ہیں کہ کیا اس کے شہوت سے لگایا یا بدون شہوت لگایا ہے, لیکن بہرحال احتیاط کیا کرے, کیونکہ ہمیشہ قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک ایسا مسئلہ جس میں ایک امام بھی مخالفت کر رہا ہے تو آدمی کوشش کرے کہ بچے تاکہ کسی کی مخالفت نہ ہو اور ایسے عمل پہ عمل ہو جائے کہ سب ائمہ کرام کی تحقیق جو ہے راضی ہو. تو لہذا احتیاط رکھا کریں کہ آدمی پہلے غسل وضو کرے, وضو کرنے کے بعد غسل کرے, اس کے بعد پھر دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور کوشش یہ کرے کہ وضو کے بعد اور غسل کے بعد اپنے ہاتھ جو ہیں وہ اپنے شرمگاہ کو نہ لگائے. اگر کوئی مجبوری ہے تو کپڑے سے لگائے, اب لیکن براہ راست ہاتھ نہ لگے. نمازی جب نماز پڑھ رہا ہے اس کے آگے سے گزرنا اتنا بڑا سخت وعید آئی ہے, حضور باغ نے فرمایا کہ اگر لو یعلم المار, اگر گزرنے والے کو پتا ہوتا کتنا گناہ ہے, 40 سال کھڑا رہتا لیکن نہ گزرتا. اگر مجبوراً گزرنا پڑے تو پھر سجدے والی جگہ سے دور ہو کے گزرے, سجدے والے مقام پہ پاؤں نہ آئے, یعنی اس سے دور ہٹ کے گزرے, لیکن کوشش یہ کیا کریں کہ نہ گزرا جائے, کیونکہ وعیدے ہیں. لیکن بعض علماء فرماتے ہیں کہ حرم میں گنجائش ہے, مجبوری ہے, اضطرار ہے,
اور طائفین جو طواف کر رہے ہیں وہ آگے گزر رہے ہیں ان پر کوئی گناہ نہیں ہے, لیکن پھر بھی آپ کوشش کریں اور بلا وجہ نہ گزرنا پڑے. اصل وجہ کیا ہوتی ہے میرا بھائی, یہ ہماری غلطی ہے کہ جب مثلا ہم نے مطاف میں نماز پڑھی سلام ہو گیا تو پھر وہی لوگ سنتیں شروع کر دیتے ہیں, تو اب لوگ کہاں جائیں؟ حالانکہ شریعت میں حکم یہ ہے کہ فرائض جو ہیں وہ تو مسجدوں میں ادا کرو اور سنت اور نفل جو ہے وہ گھر جا کے ادا کرو. اچھا, لیکن لوگ سمجھتے ہیں میں گھر جاؤں گا وضو نہیں رہے گا پھر کون دوبارہ وضو کرے گا, تو ایسا نہ ہو کہ میری سنتیں رہ جائیں. تو ان کو چاہیے کہ جہاں فرض پڑے ہیں وہاں سے ہٹ کے دوسری جگہ اطمینان سے ایسی جگہ کھڑے ہوں کہ لوگوں کو بلا وجہ نہ آگے گزرنا پڑے, ورنہ کھڑے ہونے والا بھی مجرم ہے کہ تم نے راستہ روکا ہوا ہے تو اللہ کی مخلوق کہاں جائے. جیسے لوگ دروازے میں کھڑے ہو گئے, اب لوگ کہاں سے گزرے؟ لوگ سڑک میں کھڑے ہو گئے, راستہ روک لیا, مشاہ روک لیا, لوگ کہاں سے گزرے؟ تمام میں کھڑے ہو تم نے فرض پڑھ لیا, اب ہٹ جاؤ پیچھے تاکہ طائفین آرام سے طواف کریں, کسی کے لیے رکاوٹ نہ بنو. کہتے جی کہ کس رنگ کا امامہ باندھنا چاہیے؟ میرا بھائی امامہ مبارک جو ہے سرکار دعا جہاں نے, رحمت دو عالم نے, صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ساری زندگی پگڑی مبارک باندھی ہے, اور حضور نے ٹوپی مبارک کے اوپر پگڑی باندھی ہے, اور آپ کی پگڑی مبارک جو ہے وہ ہمیشہ سفید رہی. صرف ایک دفعہ حضور نے کالی پگڑی باندھی ہے جب مکہ فتح ہوا, جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ پہ تشریف لے آئے تو آپ کے سر مبارک پہ پگڑی جو تھی وہ کالے رنگ کی, ورنہ حضور پاک کو مردوں کے لیے رنگ پسند ہی سفید ہے. آپ نے فرمایا کہ میری امت کے مردوں کے لیے اعلیٰ رنگ جو ہے, افضل رنگ جو ہے سفید ہے. سفید کپڑے پہنے, حتیٰ کہ میت مرنے کے وقت بھی کفن سفید. تو اگر دوسرے رنگ ہیں جائز ہیں, لیکن افضل جو ہے وہ سفید پگڑی ہے. کہتے جی کہ نماز جمعہ جب ہم لوگ ختم کرتے ہیں تو نماز جمعہ کے بعد جو لوگ کھڑے ہو کے صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں, یہ کسی قرآن سے حدیث سے عمل صحابہ سے ثابت نہیں. ایک بات یاد رکھو میرے بھائی, اگر تمہیں اللہ نے نمازی بنایا ہے تو کون سی ایسی نماز ہے جس پر حضور پہ سلام نہیں بھیجے گئے یا درود نہیں پڑھا گیا؟ کوئی ایسی نماز ہے دنیا میں؟ چاہے جمعہ ہے, ظہر ہے, عصر ہے, فجر ہے, مغرب ہے, عشاء ہے, واجب ہے, سنت ہے, تو ہر نماز میں پڑھو گے السلام علیکم ایھا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, اور آگے درود پڑھو گے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, تو ہر نماز میں جب موجود ہے تو بطور خاص نمازوں کے بعد کھڑے ہو جانا اور صلاۃ و سلام پڑھنا یہ بدعات ہے.